ہیں کیونکہ مہمان گھر سے چل پڑے ہیں, مہمان چل پڑے ہیں. ان سے پہلے پہلے جو ہمارے پاس یہ ناتھوانوں کا ایک فرشت ہے, ناتھوان اللہ کے فضل و کرم سے بہت سارے ناتھوان یہاں تشریف فرما ہیں, لیکن آج مجھے یقین ہے کہ وہ مجھ سے ناراض بھی نہیں ہوں گے, اس لیے کہ آج ناتھوان نقیب علماء کرام میرے آقا کے سناہنوں کو سننے کے لیے آئے. اور نعت سننا علماء کی موجودگی میں, نعت سننا میرے نبی کی سنت ہے. آج سنت کو زندہ کریں گے. آج خالد اسنین اور پیر صاحب یہ حسان کی سنت زندہ کریں گے, ہم چٹائی پہ بیٹھ کر نعت سن کر مصطفیٰ کی سنت زندہ کریں گے. اب اس بات کو میں یہاں وائنڈ اپ کرتا ہوں, آگے نہیں جاتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. بلغ العلا بکماله کشف دو جا بجماله. بلغ العلا بکماله کشف دو جا بجماله. حسن جمیع وصاله صلوا علیہ وآلہ. بلغ العلا بکمالہ. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. کروں تیرے نام پہ بس ایک جان دو جہاں فدا.